پارٹی ٹکٹ کے لیے پیسے مانگنے والوں سے متعلق فوری آگاہ کیا جائے، عمران خان کا بیان۔ اہم خبر سے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ پارٹی ٹکٹ کے لیے پیسے مانگنے والوں سے متعلق فوری آگاہ کیا جائے، عمران خان کا ایسا کہنا ہے۔ لین دین سے متعلق موبائل نمبر پر آگاہ کریں، عمران خان کی جانب سے موبائل نمبر بھی جاری کر دیا گیا ہے۔ پارٹی انتخابی ٹکٹ سے متعلق حتمی فیصلہ خود کروں گا، عمران خان کی جانب سے ایسا بیان جاری کیا گیا ہے۔ ایک مرتبہ پھر آپ کو اہم خبر سے اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ عمران خان نے بیان دیا ہے کہ پارٹی ٹکٹ کے لیے پیسے مانگنے والا سے متعلق فوری آگاہ کیا جائے، جبکہ لین دین سے متعلق موبائل نمبر بھی آگاہ کریں۔ عمران خان کی جانب سے موبائل نمبر بھی جاری کر دیا گیا ہے۔ پارٹی انتخابی ٹکٹ سے متعلق حتمی فیصلہ خود کروں گا، عمران خان کی جانب سے ایسا بیان جاری کر دیا گیا ہے۔